السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس وقت میں خیبر میں موجود ہوں اور آج کا ہمارا پلان ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالی خیبر کے سٹون اسٹرکچرز کو ایکسپلور کریں گے. اگر آپ کو ان سٹون اسٹرکچر سے متعلق مزید معلومات چاہیے, ان کی ہسٹری اور ان کا پرپس کیا تھا, کس وجہ سے یہ بنائے گئے تھے, تو آپ میری ویڈیو چیک کر سکتے ہیں الحائط اور حائل کے سٹون اسٹرکچرز. اس ویڈیو میں میں نے آپ کو ساری تفصیلات بتائی ہوئی ہیں ویڈیو ڈسکرپشن میں. یہ ویڈیو زیادہ لیندی نہ ہو جائے, اس وجہ سے میں اس ساری ڈیٹیل میں نہیں جا رہا, ڈائریکٹ آپ کو لے کر چلتا ہوں خیبر کے سٹون اسٹرکچرز کی طرف. ہم تین الگ الگ سائٹس ایکسپلور کریں گے, جس میں سب سے پہلے پینڈنٹس اور گائڈس وغیرہ ہیں, اس کے بعد گیٹس ہیں, اور تیسری سائٹ وہ بڑی انٹرسٹنگ سی ایک سٹون اسٹرکچر ہے, وہ بہت بڑا ہے اور بہت ہی انٹرسٹنگ سا ہے. تو چلے آئیں, آپ کو دکھاتے ہیں یہ تینوں سائٹس اور آپ کو لے کے چلتے ہیں 4500 سال پرانے اینشینٹ ٹائمس میں.